بياتنا منا بس عندي ذو خاطر ما تنداخل بختم كي مثلا أم وتشيس بزهنك مع ستاكي أم وحقات إذا ما كشتاتو دا يعد المستام ونعم برش نورا وكي يسكران بس بياتنا خاتسين ما بين الجواب ده والدار ما فيش حاجة. رقم بالكود ما في. تخمش ده بس أنا خاطر أنت في أصلا مسألة بالكود يعني بس جدا في مدية ده كو جات مش عارف يا بيا بينا وينا نوافقش كان بس هي مثلا جلسة أكسس كده زه نزما استوى أم خلاص ما مثلا دخانة مستفادة من بتشكون خان مثلا أولا تاي خان بدون يا خودن مون بخي بس ده بازارم كيستا بلدي روح كسر كده بس هي كلش بدي انا والله اصل میں ہمارے ملک میں جو ہے زیادہ تر سبزی اور فروٹ جو ہے وہ ضائع ہو جاتا ہے تو مقصد اس پروجیکٹ کا مقصد یہ ہے کہ ہم نے اس فروٹ اور سبزیوں کو جو ہے محفوظ کرنا ہے اور اپنی خوراک کا حصہ بنانا ہے اور اس میں جو ہے ہم عورتوں کو سب سے پہلے رجسٹر کرتے ہیں اس کے بعد ہم ان کو کٹنگ وغیرہ سکھاتے ہیں ہائیجین کا بہت خیال رکھا جاتا ہے صاف ستھرے ماحول میں اس کام کو کیا جاتا ہے تاکہ اس میں جرمز وغیرہ نہ ہوں 100 گرام ہمارا جو پیکٹ ہے وہ اس کا فروٹ کا یا سبزی کا وہ 150 روپے سے لے کر 200 روپے تک اس کی ہماری ہم نے پرائز لگائی ہوئی ہے تو مارکیٹ کی ڈیمانڈ جو ہے وہ لہسن ہے پیاز ہے ادرک ہے اور جو فروٹ ابھی ہم نے انٹروڈیوس کروائے ہیں وہ بھی لوگ بہت شوق سے اسے خرید رہے ہیں